آخری آپ سے سوال کر کے آپ کو آخری سوال کر رہا ہوں، دوبارہ دہرا رہا ہوں اسی سوال کو، کہ آپ کوئی اور ویڈیو آڈیو جاری کرنے کا ارادہ ہے آپ کا، یا ہے آپ کے پاس ایسی ریکارڈنگ موجود ہے؟ یہ بتا دیں کہ آپ کے فون میں ایسی مزید ریکارڈنگ موجود ہے؟ تو مجھے جب شہر صاحب کہیں گے کہ میں نے ان کے ساتھ تو میں پاکستان اسی وقت آ جاؤں گی، ہمیں بیٹھ کے پروگرام میں آپ کے سامنے بات کروا لیجیے گا، جس بات میں جتنی صداقت ہوگی وہ سامنے آ جائے گی، جو باتیں میں نے کی ہیں. تو اگر شہر صاحب ان کی کہیں، شہر صاحب کو کیا کہ خلفن ان کی تردید کریں، لگائیں قرآن پاک سے ہاتھ اور کہیں کہ میں ہر ایک جھوٹ بول دی ہے، یہ جو باتیں میں نے کی ہیں وہ جھوٹی نہیں ہیں. آ کے شہر صاحب ایک دفعہ تردید تو کریں نا، خلفن تردید کریں، جب میرے منہ پہ بیٹھ کے اس بات کا وہ جواب دیں. حریم شاہ، آپ کا اس بہت علاوہ میں نے شکریہ، کسی کو دھمکی نہیں دی. آپ کا بہت شکریہ، آپ کا بہت شکریہ.